برزخ الله يبغيان حسني شہزادہ حسینی شہزادہ امام مہدی بن کے آئے گا. کیا بن کے آئے گا؟ بولیے بولیے. امام مہدی بن کے آئے گا. کیا بن کے آئے گا؟ امام آخر الزمان بن کے آئے گا. آخری امام بن کے آئے گا. نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. تابعی کا صحابی کا دروازہ بند ہو گیا. تابعی کا دروازہ بند ہو گیا. تبا تابعی کا دروازہ بند ہو گیا. ارے امامت اور ولایت جاری و ساری ہے. اب آنے والا حسنی حسینی شہزادہ ہوگا اور ہاشمیوں کی کمانڈ کرے گا. ان کی کمانڈ کرے گا یاد رہے گی. ہاشمیوں کی کمانڈ کرے گا اور ہاشمی لڑیں گے امویوں سے. ہاشمی سے لڑیں گے صحیح. اور یہ جو آخری لڑائی ہے میں بتا کے جانے والا ہوں. میں نہیں کہہ رہا. تاریخ اٹھاؤ, تاریخ پڑھو, بڑے بڑے اکابر علماء کی تحریریں دیکھو. وہ کہتے ہیں قرب قیامت میں جو لڑائی ہوگی یہ امویوں کی ہوگی اور ہاشمیوں کی ہوگی. اتنا یاد رکھنا, نجات وہی پائے گا جو ہاشمیوں کا سپاہی ہوگا. ذرا کو پھر سبحان اللہ. بڑے تانا سیال کوٹی ہو, امام علی الحق کے دامن میں رہتے ہو, ان کے قرب میں رہتے ہو. امویوں کی اور ہاشمیوں کی لڑائی ہوگی. سرد جنگ شروع ہو چکی ہے. بتا جن کے جا رہا ہوں, سرد جنگ ابھی ہتھیاروں والی آنے والی ہے. کیڑے پلڑے جباؤ گے؟ بولو بولو بولو.